औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हाज़रीन महफ़िल, ख़वातीन व हज़रात, मेरे दोस्त भाई, हमारी रियल एस्टेट बरादरी, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानान, अहले इलाका को मेरी तरफ़ से वेलकम, अस्सलाम अलैकुम। मेरी पंडाल में मौजूद सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि एक आध बंदा छोड़ के जो कैमरे पे है, बाकी हमारी भी जितनी मैनेजमेंट है सारी अपनी अपनी सीटों पे बैठ जाए। हमें कोई ज़रूरत नहीं सिक्योरिटी की, सारे हमारे गेस्ट हैं। सब लोग जो बाहर खड़े हैं वो भी अंदर आ जाए, कोई आदमी खड़ा ना हो, सब लोग अपनी अपनी सीटों पे बैठे। सीटें मौजूद हैं तो आप लोग बैठे ताकि मैं आराम से आपसे बात कर सकूं और आप थोड़ी सी देर मेरी बात सुन सके। कोई आदमी खड़ा ना हो जी, और ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही है, जिसने लेनी हो हमारी मैनेजमेंट से ले ले। आज का जो फंक्शन है ये बहुत ख़ास फंक्शन है। ये हमारा फैसल टाउन एक ब्रांड का ये आज दिन तक का सबसे आला फंक्शन है। मैं इस फंक्शन के मौका पर सबसे पहले अपनी टीम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, जिसमें खान सलीम, हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, हमारे एम्प्लॉइज़, हमारी जो साइड के इंचार्ज हैं वो, जितनी हमारी मैनेजमेंट है, सीनियर मैनेजमेंट है या लोअर मैनेजमेंट है, तो मैं उन सब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि फैसल टाउन एक ब्रांड बनाने में जो उन्होंने अपना अहम किरदार अदा किया है, मैं उस सब को आपके सामने अप्रिशिएट करता हूँ। और अपनी तकरीर का आगाज़ भी उन्हीं बच्चों के नाम से करूँगा। सबसे पहले मैं अपने एम्प्लॉइज़, आपको पता है आजकल महंगाई का दौर है, लोगों के अपना पेट के साथ रिश्ता जो कायम रखना ये बड़ा मुश्किल है। ब्रांड वही होता है जो हर एक शोबे में तरक्की करे, वरना उस तरक्की का कोई फ़ायदा नहीं कि मालिक तो तरक्की करें, उसके एम्प्लॉइज़ तरक्की ना करें। मालिक तरक्की करे, हमारी रियल एस्टेट बरादरी ना तरक्की करे, सबको तरक्की करनी चाहिए, सबका राइट बनता है। तो मैं इस मौका पर अपने एम्प्लॉइज़ के लिए 2 से 3 अहम ऐलान करता हूँ। नंबर 1, हम इस महंगाई के दौर में एक मिनिमम जो वेजेस होती है कि जो एक क्लीनर है, एक गार्ड है, सबसे जो छोटी नौकरी करने वाला है, उसकी आज मैं वेजेस का ऐलान करता हूँ कि हम मिनिमम 25,000 रुपये से उसकी सैलरी जो है वो स्टार्ट करेंगे। दूसरा, हम हर साल ये नहीं कि हमने मिनिमम वेजेस 25,000 कर दी तो उसके ऊपर जो है वेजेस वो नहीं बढ़ेगी। हम हर साल रमज़ान को अपनी सैलरियों को रिव्यू करते हैं, सबको सब्सटेंशियल इंशाल्लाह ताला एक इंक्रीजमेंट सबको दी जाएगी। उसके अलावा मैं खान सलीम साहब को कहूँगा वो तरीका ढूंढ लें, छोटी ईद का करें, बड़ी ईद का करें, मिनिमम वेजेस भी बढ़ाएंगे, सैलरियाँ भी बढ़ाएंगे, उसके साथ मैं इक्वलेंट जो सैलरी बढ़ेगी उसके बराबर एक स्पेशल बोनस का भी ऐलान करता हूँ। अब मैं ये जो अवाम में मौजूद लोग हैं ये ना समझे कि आपके लिए कुछ नहीं है। आज का फंक्शन ऐसा है कि जो भी आज इस पंडाल में आया या हमारा मैसेज जहाँ तक जाएगा, इंशाल्लाह ताला सबके लिए आज बहुत कुछ है। हमारी रियल एस्टेट बरादरी जो हमारी टीम है, हमारी जान है, वो हमेशा ये बात करते हैं। तनवीर शाह साहब अभी बात कर रहे थे 10 मिनट पहले काशिफ साहब के ऑफिस में कि चौधरी साहब आप कदम बढ़ाए, हम आपकी बी टीम हैं। मैं शाह साहब के जज्बात की बड़ी कदर करता हूं, लेकिन एक बात कहता हूं, हमारी कोई बी टीम नहीं है, क्योंकि हम एक ही काम करते हैं, वो है ए ग्रेड का काम। हमारी टीम भी ये है, हमारे मेंबर भी ये हैं, हमारी रियल एस्टेट बरादरी भी एक है, हमारी कंस्ट्रक्शन का जो लेवल है वो भी ए ग्रेड है, बी कोई नहीं है, सारे इंशाल्लाह ताला ए है। तो आप देखें कि ये जो फैसल टाउन ब्रांड बना है इसकी एक एक चीज ए ग्रेड में तोली जाएगी। हमने ए ग्रेड का काम किया है तो इंशाल्लाह ताला हमारे साथ जो भी इधर घर भी जो 25-50 का घर बनाएगा वो भी ए ग्रेड का होगा। जब उसको गली हम 25-50 के 5 मरले के घर को गली हम 40 फुट की दे, बिजली अंडरग्राउंड करें, उसको भी गैस दे, सीवर ड्रेन उसको भी अंडरग्राउंड दो, उसको भी ऑप्टिकल फाइबर की लाइनें दे, उसको भी उतने बड़े स्कूल दें, उसको भी उतने बड़े पार्क दें, तो ये बताएं कि वो उसी लेवल की लैंडस्केपिंग दे, हार्ड लैंडस्केपिंग दे, सॉफ्ट लैंडस्केपिंग दे। तो मुझे ये बताएं कि जब हॉस्पिटल उसी लेवल के हों, स्कूल उसी लेवल के हों, गलियां की चढ़ाई उसी लेवल की हो,
तो फिर वो बी ग्रेड कहाँ से आ गया? तो इंशाल्लाह ताला ये फैसल टाउन ब्रांड भी ए ग्रेड है, इसकी रियल एस्टेट बरादरी भी ए ग्रेड है, हमारी जो कंस्ट्रक्शन होगी चाहे वो हमारे मेंबर करें या हम करें वो भी इंशाल्लाह ताला ए ग्रेड में तोली जाएगी। हमारी जो रियल एस्टेट बरादरी है, जैसे मैंने कहा, ये हमारी रीढ़ की हड्डी है, हमारी जान है। इसके लिए मैं चंद आपको पढ़ता हूं कि जो आज की कुरानदाजी है जिसमें आप लोगों के लिए गिफ्ट है वो कितने हैं ये जो बरादरी दे रही है। अभी भी कोई कोपन भर के बेचना चाहे तो खाने के बाद, क्योंकि ये कुरानदाजी होनी है। इसमें मोटरसाइकिल 20 है जो आज आप लोगों को दिए जा रहे हैं, 20। उम्रे के टिकट 12 हैं जो आपको दिए जा रहे हैं। दुबई का 1 टिकट है जो आपको दिया जा रहा है। किचन आइटम जो है, जो किचन में इस्तेमाल आप करते हैं, वो 45 हैं। LED जो टीवी हैं वो 4 हैं, और गिफ्ट हैम्पर जो है वो तो कई 100 हैं जो आज की तकरीब में हमारी रियल एस्टेट बरादरी की तरफ से जो आपको दिए जा रहे हैं इस फंक्शन को कलरफुल बनाने के लिए। तो इस फंक्शन की तरतीब को इस तरह होगी कि मेरी तकरीर के फौरन बाद खाना खुलेगा, उस दौरान भी अगर आप कूपन डालना चाहे तो डालें। मेरी तकरीर के फौरन बाद 1 मिनट के लिए, माजरत गलती होगी थोड़ी सी, मेरी तकरीर के फौरन बाद फुल मेंबरों को की कुरानदाजी होगी। उसके 1 मिनट बाद जो 5 इंस्टॉलमेंट है उनकी कुरानदाजी होगी। उसके बाद फौरी तौर पे खाना खुलेगा। आप वापस आएँ, अपने कुरानदाजी के रिजल्ट भी देख लें, और फिर जो आपके गिफ्ट हैम्पर हैं वो हम तकसीम करेंगे, क्योंकि बाहर मौसम की वजह से हम थोड़ा सा तब्दील करें। देखें ये बारिश भी हो रही है। अब मैं एक लोगों का और शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, वो है हमारे मेंबर। किसी भी ब्रांड का कोई प्राइड होते हैं, हमारा प्राइड हमारे मेंबर है। हमने अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंस दी है वो अपने मेंबर को दी है। हमने जब भी जरूरतों का ख्याल रखा है अपने मेंबर के लिए रखा है। हम ये समझते हैं हमारी कामयाबी के पीछे जो असर राज है वो हमारे मेंबर का है, वो आप लोग हैं। हमारी जो पब्लिक है, जो हमारे इन्वेस्टर हैं, जो हमारी रियल एस्टेट बरादरी है, जो एंड यूजर है, जो हमारे मेंबर है, उन्होंने जो 27 साल मेरी जो रियल एस्टेट की हिस्ट्री है उसके ऊपर जो एतमाद किया है कि हम जब भी प्रोजेक्ट लाए हैं, 20,000 कनाल का लाए हैं, 50,000 कनाल का लाए हैं, 5,000 कनाल का लाए हैं, जहां भी लाए हैं, लोकेशन पूछे बगैर, कीमत पूछे बगैर, उन्होंने रातों रात बुकें की, बगैर टीवी के, बगैर अखबारों के, बगैर बिल बोर्ड लगाए, बगैर शोर शराबा किए, 24 घंटे में, 48 घंटे में उन्होंने सारा प्रोजेक्ट जो है हमारा बुक किया और खरीद लिया। ये हमारी जो मेंबर है, ये जो लोग हैं, ये हैं हमारा असल सरमाया। इंशाल्लाह ताला हम उन लोगों का तमाद वो कभी शेक नहीं होने देंगे। हमारी सारी मेहनत उन लोगों के लिए है जो हमारे ऊपर अपनी जमाशुदा पूंजी, सारी जिंदगी की कमाई जो हक हलाल से उन्होंने जमा की है, वो उसको सेव करना, उसको प्रोटेक्ट करना, उनकी रकमों को अमानतें समझना और उनको वो अमानतें वापस लुटाना जिस वादे के साथ ली हैं, ये है हमारा असल सरमाया। तो इंशाल्लाह ताला हमारे जो मेंबर का और फैसल टाउन का आपस में रिश्ता है, ये आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये इससे भी मजबूत तर होता जा रहा है। तो मैं उन दोस्तों का भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने हमेशा हमें इज्जत बख्शी। अब मैं, मेरे आज के फंक्शन में मेरे भाई बैठे हैं, उनका भी मैं, और उनकी फैमिली का, उनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने हमेशा मेरी आवाज़ पे लब्बैक कहा और देर रात अपनी नींदों को छोड़ के, अपनी कमिटमेंट्स को, पर्सनल को छोड़ के इस फैसल टाउन की तरक्की में किरदार अदा किया। तो मैं उनका भी शुक्र अदा करता हूँ। मैं अपने बेटों का भी माशाल्लाह शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि हालांकि वो बाहर पढ़ते हैं, वापस आए हैं, थोड़ा सा टाइम था तो उन्होंने वो थोड़ा सा टाइम भी जो है वो आपके लिए, खिदमत के लिए लगाया। अभी वो वापस जाएंगे, पढ़ेंगे, तो अल्लाह पाक उनको उनके इरादों में कामयाब करे। उसके अलावा मैं एक और शख्सियत का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, वो है मेरी बेगम। उन्होंने अपनी ज़िंदगी मेरे साथ लगाई, एक काज के साथ लगाई। उन्होंने मेरे शेरों जैसे बच्चों की एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तरबियत की, मेरे घर को संभाला, मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखा। जब मैं इतना बड़ा कारोबार करता था
تو میں اپنے گھر کی طرف سے بڑا مطمئن رہا پوری زندگی. اس لیے وہ اللہ پاک نے جو میں کام کرنا چاہتا تھا وہ میں ایک گھر کی طرف سے ہمیشہ مطمئن رہا. تو میری آپ دوستوں سے بھی درخواست ہے کہ اگر آپ دور کو جو خواتین موجود ہیں وہ بھی چاہتی ہیں کہ ان کے خامد کوئی کسی فیلڈ میں ترقی کریں تو وہ ان کی وہ بھی خیال کریں کہ کس طریقے سے ان کی ضروریات پوری کریں تاکہ وہ گھر میں اگر ہاتھ بٹائیں تو مرد حضرات جو ہے وہ باہر کر سکون سے جا کر کام کریں. تو آپ کو پتہ ہے میں نے کبھی زندگی میں کوئی شعر زیادہ نہیں پڑھے, ایک آدھ شعر کبھی کسی تقریر میں کوئی بہت کم پڑھتا ہوں. تو آج میں اپنی بیگم کے لیے ایک شعر پڑھ رہا ہوں. وہ زہر دے کر مارتی تو دنیا میں بدنام ہو جاتی, وہ زہر دے کر مارتی تو دنیا کی نظر میں آ جاتی, اندازے قتل تو دیکھو مجھ سے شادی کر لی. اچھا جی, بارش تو آ رہی ہے لیکن انشاءاللہ تعالی ہم 10 منٹ تقریب جاری رکھتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں بڑی سپیڈ سے اس کو وائنڈ اپ کروں. اعلان تو بہت زیادہ ہے. ایک اعلان میں اہل علاقہ سے کرنے سے پہلے آخر ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں. آج کے فنکشن میں ایک شخصیت ایسی بھی آئی ہے جو کبھی میری 27 سالہ ری اسٹیٹ برادری کے میں نے بڑے بڑے فنکشن کیے. آج کا ایک بڑا فنکشن ہے, میں بڑی بڑی اے جی ایم کی, وہ زندگی میں کبھی میرے کسی فنکشن میں نہیں آئی. آج وہ شخصیت پہلی دفعہ میرے فنکشن میں آئی ہیں. میں اس کا نام لے کر بتاؤں, میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ میں کس شخصیت کا نام لینا چاہتا ہوں. ایک سمندر کے کنارے ایک درخت تھا, اس کے اوپر ایک چڑیا کا گھونسلہ تھا. ہوا تیز آئی, اس گھونسلے میں اس چڑیا کا بچہ تھا, وہ گرا اور سمندر کی لہریں اس کو واپس لے گئی. جب وہ سمندر کے اندر چلا گیا, اس چڑیا نے سمندر کو کہا کہ میرا بچہ واپس مجھے کر دو. سمندر نے کہا کہ میں کیسے واپس کر دوں, آپ کون ہوتے ہیں مجھے دھمکی دینے والے, میں آپ کا بچہ آپ کو واپس کر دوں. اس نے کہا کہ اگر آپ نے میرا بچہ مجھے واپس نہ کیا تو میں آپ کو پی جاؤں گی, میں آپ کو ختم کر دوں گی. سمندر نے کہا کہ آپ کیا چیز ہیں, میں سمندر ہوں, میرے میں دریا گرتے ہیں, بڑے بڑے ندی نالے گرتے ہیں, تم اتنی کی چڑیا ہو, تم کیسے مجھے پی سکتے ہو. اس چڑیا کے آنکھوں میں خون کا غصہ آیا اور اس نے بھاگ کر سمندر سے پہلے ایک گھونٹ کا قطرہ لیا, پھر دوسرا لیا, پھر تیسرا لیا, آ کر اپنے درخت پہ بیٹھی. اس نے کہا میں آپ کو آخری دفعہ کہہ رہی ہوں کہ آپ میرا بچہ مجھے واپس کر دے. اگر آپ نے اب بھی میرا بچہ واپس نہ کیا تو میں آپ کو پی کے ختم کر دوں گی اور آپ کا اس دنیا سے نام و نشان مٹا دوں گی. یوں ہی اس نے دوسری دفعہ کہا, سمندر نے اسی وقت اس کا بچہ واپس اسی لہر کے ذریعے پھینک دیا. وہاں ایک ساتھ آدمی کھڑا تھا, اس نے سمندر سے پوچھا, اس نے کہا کہ یہ بتاؤ, یہ ایک چھوٹی سی چڑیا, تم اتنا بڑا سمندر, تم نے کیسے اس کی باتوں کے اوپر ایک ذکر کر لیا, اس کے اوپر اعتماد کر لیا اور آپ نے اس کا بچہ واپس کر دیا. اس نے کہا میں اس چڑیا سے نہیں ڈرا تھا, اس کے چھوٹے قد سے نہیں ڈرا تھا, میں اس کی ممتا سے ڈر گیا تھا کہ یہ مجھے پی کے ختم کر دے گی. تو آج کے فنکشن میں میری ماں آئی ہے, اور میری جنت میری ماں کے قدموں کے نیچے ہے. اللہ پاک جن کی مائیں حیات ہیں ان کو اپنی ماں باپ کی خدمت کرنے کا موقع دے. آپ سب کو پتہ ہے میرے والد صاحب ایک عظیم انسان تھے, وہ اپنے اصولوں کے بڑے پکے تھے. میں نے کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہوتا جا رہا ہے, میں نے ان کے نام پہ فیصل ٹاؤن میں جامعہ مسجد سعید بنائی ہے. آج میں اسی فیصل ٹاؤن میں دوسری مسجد کا اعلان کرتا ہوں جو میں اپنی والدہ کے نام پہ بناؤں گا. ایک بات میں اس اہل علاقہ کے بھی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں, آج اس علاقے کے لوگوں کو بھی ایک نام دینا چاہتا ہوں. فیصل ٹاؤن میں اے بلاک میں ڈوک سیدو میں ایک سرکاری سکول ہے جو 2 کنال کے اوپر بنا ہے. اس کا نہ کوئی رستہ ہے
نہ وہاں پہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ پارکنگ ہے، نہ فٹ بال گراؤنڈ ہے، نہ کچھ ہے، صرف 2 کنال کے اوپر سکول بنا ہے۔ میں آج اس سکول کو 12 کنال جگہ دینے کا اعلان کرتا ہوں۔ 2 کنال اس کے لیے پارکنگ کے لیے بھی دینے کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ 12 کنال جگہ گراؤنڈ کے لیے بھی دینے کا اعلان کرتا ہوں، اور اس سکول کی 4 دیواری بنانا، اس کو گیس دینا، اس کو بجلی دینے کا بھی اعلان کرتا ہوں۔ یہ ہماری اہل علاقہ کے لیے محبت ہے۔ آپ سب کو پتا ہے کہ ہم سونے کے باؤ وہاں پہ زمین خرید رہے ہیں، سونے کے ریٹ کے اوپر۔ اس ریٹ کے اوپر زمین خرید کے کروڑوں روپیہ لگا کے گلیاں دینا، پارکنگ دینا، گراؤنڈ دے دینا، آج صرف اس سکول کے نام پہ اس کی پارکنگ، سکول اور اس کے کرکٹ اس کے گراؤنڈ کے لیے یہ تقریباً 30 کنال کے قریب جگہ بنتی ہے۔ تو میں تو کوڑیوں کے اپنا کروڑوں کے اوپر زمین لے رہا ہوں، لیکن میری اہل علاقہ کے ساتھ یہ محبت کا اظہار ہے کہ وہ لوگ آئیں، ہماری ٹیم کا حصہ بنیں، ہمارے سکول استعمال کریں، ہمارے فٹ بال کریں، کرکٹ گراؤنڈ کریں، قبرستانوں کی جگہ ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے وہاں بھی دروازے کھولیں گے، وہ ہمارے اپنا پارک استعمال کریں، یونیورسٹیاں کریں، جو چاہیں استعمال کریں۔ اب ایک چیز کا میں اور اعلان کرنا چاہتا ہوں، میرے حساب سے وہ آج کا سب سے بڑا اعلان ہے جو میں اگلا کرنا چاہتا ہوں۔ آپ دوستو، ہم بار بار کہتے ہیں کہ فیصل ہل ایک سکیم کا نام نہیں ہے، فیصل ہل ایک شہر کا نام ہے، فیصل ہل ایک شہر عام کا نام نہیں ہے، فیصل ہل ایک برانڈ کا نام ہے۔ یہ جو فیصل ہل ہے، اس میں 1.5-2 سال میں آنے والے لوگ 25-50 کے گھر کے لیے آپ کو کروڑوں روپے آفر کریں گے، لیکن ادھر گھر نہیں ملے گا۔ قیمت سوسائٹی کی نہیں ہوتی۔ آپ سب لوگ پڑھے لکھے ہیں، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کل یوٹیوب کا دور ہے۔ آپ دیکھیں، ایک اچھی سی گھڑی جس میں سارے فیچر ہیں، وہ آپ کو 500 میں بھی مل جاتی ہے۔ وہی آپ برانڈڈ کمپنی کی گھڑی لیں، وہ 5 کروڑ کی بھی ہے، وہ 50 کروڑ کی بھی ہے۔ اتنا فرق ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہاں 500، کہاں 50 لاکھ، کہاں 5 کروڑ، کہاں 50 کروڑ۔ اور بھئی یہ بات برانڈ کی ہے کہ آپ کو کون سے برانڈ میں آپ رہتے ہیں۔ فیصل ٹاؤن ایک فیصل ہل یہ ایک سکیم نہیں ہے، یہ ایک شہر ہے۔ اس میں جو نگینہ لگے گا وہ اسی شان کا لگے گا۔ فیصل ہل میں ایک وقت میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو آدمی آج آپ اس میں پلاٹ لے لیں، جو پلاٹ لیں گے وہ محروم رہ جائیں گے۔ آج میں آپ کو کہتا ہوں جو گھر نہیں بنائے گا وہ محروم رہ جائے گا۔ ہماری اب بہت زیادہ اس میں کمپنیاں اپارٹمنٹ بنانے والے، کمرشل بنانے والے، ویلے بنانے والے وہ بنا رہے ہیں، کیونکہ ٹیکسلا حسن عبدال کے ایریے میں لاکھوں پلاٹوں کی ضرورت ہے۔ میرے حساب سے 5 سے 10 لاکھ اور پلاٹوں کی اور گھروں کی صرف اس جگہ کے اوپر ضرورت ہے، کیونکہ یہ جو شہر بننے جا رہا ہے یہ اس لیول کا شہر بننے جا رہا ہے کہ جس لیول کا ٹیکسلا ہری پور روڈ، حسن عبدال، اٹک، پنڈی میں کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ یہ اسلام آباد کے سیکٹر F7، F8، E7 کو کراس کرے گا۔ تو آپ لوگوں سے میری درخواست ہے کہ آپ لوگ اس میں بھرپور حصہ لیں۔ اور ایک چیز کا میں اعلان کرتا ہوں، اگر وقت بچا تو میں اور تھوڑی سی بات کروں گا، ورنہ میں ختم کر دوں گا۔ ہمارے آئی ٹی والے جلدی جلدی جو ہماری قرآن اندازی ہے اس کا بٹن تیار کریں۔ وہ یہ ہے، پرسوں 8 مارچ سے اس سکیم کا اس کا جو ہے وہ ہم ایگزیکیوشن شروع کر دیں گے، جو میں اعلان کر رہا ہوں 8 مارچ سے، اور وہ جائے گی اگلے سال 30 جون تک۔ 8 مارچ 2022 سے وہ اسکیم شروع ہوگی اور 30 جون 2023 تک وہ اسکیم جاری رہے گی۔ اس اسکیم سے اس ڈوریشن کے لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جو اس میں کمپلیٹ کریں گے یا کم از کم ڈی پی سی ڈال دیں گے تو ہم اس کو اسکیم کو، میں اعلان کر رہا ہوں کہ ریزیڈنشل ہم دیکھیں گے۔ جو میں بات کر رہا ہوں 2 فگریں میں طے کر کے جا رہا ہوں، باقی چھوٹی موٹی ہمارے خان سلیم صاحب ڈائریکٹر ہیں، وہ مینجمنٹ سے مل کے اس کی نوک پلک اس اسکیم کی شروع اپنا وہ سنوار لیں گے۔ سکیم یہ ہے کہ فیصل ہل میں 8 مارچ 2022 سے
1000 ریزیڈینشل پلاٹ 25, 50, 30, 60, 40, 35, 70 چھوٹے 3 سائز 25, 50, 30, 60, 35, 70 بڑے شامل کرنے ہوئے اس کا فیصلہ بعد میں کریں گے. 1000 پہلے گھر بنانے والوں کو فی گھر ہم 6 لاکھ روپیہ اپنی طرف سے کمپنی کی طرف سے دیں گے. اور یہ دیں گے بھی گرے سٹرکچر کے اوپر. جب 50% کام ہو جائے گا آپ نے سٹرکچر بنانا ہے, ڈبل سٹوری پلسٹر کرنا ہے, باؤنڈری بنانے ہیں, باہر کا گیٹ لگانا ہے, چھوٹا گیٹ لگانا, بڑا فلورنگ کرنی ہے. صرف 50% ٹوٹل بلڈنگ کا کام کرنا ہے. ایک ہی دن آپ نے ہمارے آفس 10 بجے آنا ہے. جی ایم آپریشن سیم ڈے آپ سے درخواست بھی خود بنائیں گے, خود ہی سائن کرائیں گے, خود ہی آپ کو چیک بنا کے نقد کیش کا چیک بغیر کسی کٹوتی کے 20 منٹ میں عزت کے ساتھ آپ کے حوالے کر دیا جائے گا. اور اس کا ٹوٹل امپیکٹ 1000 کا وہ 60 کروڑ روپیہ بنتا ہے. وہ ہم انشاءاللہ تعالی اپنے ممبروں کی فلاح کے لیے استعمال کریں گے. جیسے میں نے کہا ہمارا کام روٹی روزی یا پیسے کے لیے نہیں ہے. ہم بتائیں اسکیم ڈیولپ کر دی, پلاٹ رہائشی کمرشل بیچ دیے, ہمیں کیا ضرورت ہے اس طرح کی اسکیمیں, ہمیں کیا ضرورت ہے ہاسپیٹل بنانے کی, ہمیں کیا ضرورت ہے روٹ سکول بنانے کی, ہمیں کیا ضرورت ہے آرچ بنانے کی, ہمیں کیا ضرورت ہے موٹر وے سے لنک کرنے کی, ہمیں کیا ضرورت ہے ایک کرکٹ گراؤنڈ ابھی مکمل ہوا ہے اس میں لوگ کھیل رہے ہیں, ہم دوسرا بنانے جا رہے ہیں. کیا ضرورت ہے, دوسرا مکمل ہوگا تیسرا بنانے جا رہے ہیں. اس لیے کہ ہمارے اندر جذبہ خدمت ہے اور آپ لوگوں کی ویلفیئر کے لیے ہم دیر رات کام کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ لوگ ہمارے فیصل ٹاؤن برانڈ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور آپ اس پہ اعتماد کرتے ہیں. ہم آپ کی امیدوں کو نہیں ٹوٹنے دیں گے. آپ کی ویلفیئر کے لیے, ممبر کی ویلفیئر کے لیے, اپنی سکیموں کو امپروو کرنے کے لیے جتنا پیسے کی انشاءاللہ تعالی ضرورت ہوگی وہ ہم اپنے ممبروں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کرتے جائیں گے. اب کردار آپ کا ہے کہ آپ اس جگہ میں شامل ہوں اور آپ ادھر گھر بنائیں. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ پانی کے اوپر تیرتی ہوئی اسکیم ہے. جو آدمی اس گھر سے محروم رہ گیا, کمرشل سے رہ گیا, جو کمرشل والے لوگ ہیں وہ یہ نہ سوچیں ان کے لیے آئیں, ویلکم, ہائی رائز بلڈنگ بنائیں, کمرشل بنائیں. وہ رافٹ ڈالیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, ہم 1 سال کا بغیر قسطوں بغیر فائن کے ان کا شیڈول جو ہے ایگزامٹ کر کے ان کو بھی دے دیں گے. آئیں بسم اللہ کریں, ہمارے ساتھ کام کریں. ہم بہترین موقع بزنس کے اور کام کرنے کے آپ کو مہیا کریں گے. ہم انشاءاللہ ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے. جو بچہ اس کے باوجود کام نہیں کرنا چاہتا, لوکل لوگ آئیں, یہ کام کریں. ہمارے اس سفر میں بڑے بڑے لوگوں نے ساتھ دیا. میں اہل علاقہ کے تمام ذمہ داروں کا, خاص کر ملکاثر صاحب کا, وہ اس وقت ہمارے ساتھ شامل ہوئے جب ظہیر حسین شاہ صاحب وہ اس وقت شامل ہوئے جب ایک جیتے ہوئی ٹیم کے ساتھ جو لوگ سمجھتے تھے یہ ہاری ہوئی ٹیم ہے, اس وقت مرد سناس بندے ہیں, اس قافلے کے ساتھ چلتے ہیں جو کامیابی کی طرف چلتا ہے. تو یہ اس وقت ہمارے ساتھ چلے جب لوگوں کو یہ پتا تھا کہ یہ قافلہ کھائی کی طرف جا رہا ہے, لیکن ان لوگوں نے اپنی آنکھیں بند کر کے ہمارے قافلے کے ساتھ جڑے اور چلے. جب چلے تو آگے ایسے سر سبز باغات آئے کہ انسان کی آنکھیں کھیرا ہوگی. آج فیصل ہل کو کوئی دیکھتا ہے, یقین جانے آپ نے ابھی فیصل ہل دیکھا ہی نہیں ہے. آپ اگر ایگزیکٹو بلاک, اے بلاک, بی بلاک, سی بلاک جا کر دیکھیں, اتنا تو آپ پیچھے سے چل کے نہیں آئے جتنا اس سے 3 گنا بڑا تو سی بلاک ہے. آپ جا کر دیکھیں تو صحیح. تو میری آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ آج بے شک بارش ہو گئی ہے لیکن سڑکیں پکی ہیں, آپ جا کر اگر ابھی ہو, ورنہ 23 تاریخ کو, 23 مارچ کو, 30 مارچ کو, اس دن بدھ بنتا ہے, وینسڈے, آپ آئیں اپنی فیملیوں کے ساتھ اس سکیم کو وزٹ کریں. پھر آپ 30 اپریل کو دوبارہ آئیں, وزٹ کریں. 30 مارچ میں اور آج کے دن میں ٹوٹل 20 دن کا بھی فرق نہیں ہے. آپ 20 دن میں فیصل ہل میں چینج دیکھنا, اور 30 اپریل میں 1.5-2 ماہ کا فرق ہے. آپ اس دن دیکھنا, آپ کو فیصل ہل نہ صرف تبدیل ہوتا بلکہ ایک شہر بنتا نظر آئے گا. تو آپ اس میں شامل ہوں. اور ایک اور کہ ہم نے ہفتہ اور اتوار تمام سائیڈ آفس اوپن کر دیے ہیں. آپ اپنی فیملیوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, اپنے جو ری اسٹیٹ کے لوگ ان کے ساتھ, اپنے انویسٹر کے ساتھ, فیملیوں کے ساتھ ان کو لائیں, ان کو فیصل ہل دکھائیں کہ یہ کس طرح کا ایک شہر بننے جا رہا ہے جو 13 لاکھ آبادی کے قریب ہے.
पाकिस्तान का सबसे फ्रेश फ्रूट जो है आपके डोर पे है, सबसे फ्रेश सब्जियां आपके डोर पे हैं, हर दुनिया की सहूलत आपके डोर के ऊपर है, और पाकिस्तान में सबसे सस्ती चीज़ें जो है वो इधर आपको मिल रही हैं। हमने जो स्कीम अनाउंस की है ये भी इंशाल्लाह एक न्यूज़ लेटर के ज़रिए आपको फौरी तौर के ऊपर हम तमाम मेंबरों को आप भेजेंगे। और मेरी जो अहले इलाका के पॉलिटिकल लोग हैं, सियासी लोग हैं, हमारे साथ सब ने तावन किया है, तो मेरी दरख्वास्त होगी वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर खान से कि ये जो स्कूल का मैंने एक ऐलान किया है ये बहुत बड़ा तोहफ़ा है इस इलाके के लिए। तो मेरी उन दरख्वास्त होगी कि मैं उनके साथ उस स्कूल को विज़िट करूं, अगर वो अपग्रेड करा के उसको कॉलेज का दर्जा दिला दें तो ये एक सरकारी कॉलेज अहले इलाका के लिए और सब के लिए एक बहुत बड़ा एक हमारी तरफ से एक गिफ्ट हो जाएगा। तो मैं उनसे ऐलान भी करता हूँ, उनसे दरख्वास्त भी करता हूँ। तो अब मेरी दरख्वास्त होगी, मैं खड़े खड़े ऐलान कर रहा हूँ कि कुरानदाजी का पहला बटन जो है वो दबाएं। आप बिस्मिल्लाह करें जी। ज़ुबैर साहब, साद खान आप जाकर दबा दें क्योंकि आपने इसमें सबसे ज़्यादा बुकें की थी। तो पहली कुरानदाजी है जी फुल पेमेंट की। एक दफ़ा स्क्रीन पे चला के उसका कंप्लीट रन डाउन कर दें, फिर उसके बाद दूसरा बटन दबाएंगे। हो गया है। मैं जी साथ साथ बताता जाऊं, इस कुरानदाजी में सबसे कम लोग थे ये, क्योंकि फुल पेमेंट वालों की थी। इनको बेहतरीन प्लॉट दिए हैं, कब्जे वाले प्लॉट दिए हैं। ये जब मर्जी जाएं एनडीसी लें, पोजेशन लें और अपने मकानों की ताबीर शुरू करें। और ये नंबर आप खाने के बाद आकर डिटेल से चेक कर सकते हैं, और थोड़ी देर में हम आपको एक ऐप बनाते हैं तो आप मोबाइल के ऊपर भी चेक कर सकते हैं। उसका तरीकाकार इस पे ऊपर आ जाएगा। नहीं, ये ख़त्म हो गई है। मैं जीएम ऑपरेशन जवेद साहब से दरखास्त करूंगा कि वो दूसरी कुरानदाजी की करें, बटन दबाएं जी। अच्छा जी, 2 मिनट खामोशी रखना। मैंने एक बड़ी और अनाउंसमेंट अपने तमाम स्कीमों के मेंबरान के लिए करनी है, तो वो भी आप सुन के जाना। हाँ बताओ, दबाओ। अच्छा जी, ये माशाल्लाह हमने दूसरी कुरानदाजी की भी बटन दबा दिया है, और इसमें तो माशाल्लाह कोई 4000 के करीब मेंबर इस कुरानदाजी में शामिल है। अच्छा जी, ये रिजल्ट आएगा तो मैं अगली बात, एक तो मैं खाने वालों को कहता हूँ वो तैयारी करें। मैं आखिरी बात करता हूँ, एक चीज़ हमने अपनी मेंबरों के लिए आज के फंक्शन की खुशी में और अनाउंस की है। जिन लोगों के प्लॉट लोग गिला करते हैं जी नॉन पोजेशन में है, आपको पता है आपकी कंपनी ने आने वाले, जो हमारी आखिरी कुरानदाजी थी या अलॉटमेंट थी, अब इन फ्यूचर फैसल हिल, फैसल टाउन की हिस्ट्री में कभी प्लॉट आपको ऐसा नहीं दिया जाएगा जो नॉन पोजेशन होगा। जो लोग 100% पेमेंट देंगे वो उसी दिन पोजेशन वाला प्लॉट हमसे लेकर जाएंगे, उसी दिन। कोई स्कीम आइंदा हम ऐसी नहीं लाएंगे कि जो 100% पोजेशन के साथ ना हो। एक दूसरा, अभी भी किसी भी हमारी स्कीम में, चाहे वो फैसल टाउन है, फैसल रेजिडेंशिया है या फैसल हिल है, उसमें उसका प्लॉट नॉन पोजेशन है। अगर उसका प्लॉट नॉन पोजेशन है तो वो 25 अप्रैल से लेकर 25 जुलाई तक 3 माह के अंदर हमारे पास आए। अगर वो घर बनाना चाहता है तो उसको उसी वक्त पोजेशन वाला प्लॉट इस 3 माह के अंदर अंदर हम उसको दे देंगे। इसके अलावा अगर कोई अंडरटेकिंग इस वक्त नहीं देना चाहता तो उसको हम 25 जुलाई से लेकर 2022 से लेकर 25 जुलाई 2023 तक बगैर अंडरटेकिंग, उसके उनके लिए 1 साल मुद्दत है, इनके लिए टोटल 3 माह मुद्दत है। लेकिन ये मुद्दत 25 अप्रैल से शुरू हो रही है और 25 जुलाई तक हो रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास कोई बंदा भी 25 जुलाई 2022 के बाद ऐसा नहीं बचेगा जिसने अपनी पेमेंट पूरी दी हो, किसी भी प्रोजेक्ट में हो, और वो घर बनाना चाहता हो और उसके पास कब्जे वाला प्लॉट ना हो।
وہ ہم بغیر کسی کی درخواست کے وہ ہمارے پاس آئیں، ان 3 ماہ کو ہم سارے قبضے والے پلاٹ دے دیں گے. باتیں تو میں نے آج سے بہت زیادہ کرنی تھی، اور میں نے فیصل ٹاؤن، فیصل ہل ساری اسکیموں کی بتانی تھی، لیکن اللہ نے موسم خوشگوار کر دیا. دیکھیں اب یہی مارگلہ تھا جس کے بارے میں لوگ باتیں کرتے تھے، کہاں آپ فیصل ہل میں لے رہے ہیں، یہ مارگلہ ساتھ بلاسٹنگ ہو رہی. آج اللہ نے اسی مارگلہ کو ہمارے لیے نعمت بنا دی. اگر آپ پیچھے دیکھیں کیا خوبصورت موسم ہے، کیا خوبصورت منظر ہے. ایسا منظر تو E7 میں، F8 میں، F7 F6 میں بھی نہیں ملتا. میں نے اناؤنس کیا تھا کہ میں 1-1.5 ماہ کے بعد 100 سے 150 پلاٹ پرائم لوکیشن کا 50-90 کا لے کر آؤں گا. اس میں کچھ 2 کنال کے بھی ہوں گے، وہ بڑی ہائی جینٹری کو ہم پلاٹ دیں گے. تو میں آپ سب سے میری اب درخواست ہے کہ آپ لوگ فیصل ٹاؤن سے جڑے رہیں، آئندہ بھی انویسٹمنٹ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی انویسٹمنٹ کے ساتھ کوئی دھوکہ نہ کرے، فراڈ نہ کرے، اور یہ 10 گنا بڑھے، 20 گنا بڑھے، تو آپ فیصل ٹاؤن میں انویسٹ کریں اور انویسٹ ٹاؤن میں انویسٹ کرائیں. اللہ پاک ہم سب کو حامی و ناصر ہو. کھانا کھل چکا، آپ سب لوگ تشریف لے جائیں. اور بہت امپورٹنٹ یہ جو ابھی ویڈیو ٹیوٹوریل چل رہا ہے، اور یہاں پہ آپ کے پاس اسٹیمرز اور بینرز بھی لگے ہوئے ہیں. سب لوگ اپنے پلاٹ کی تفصیلات SMS سروس کے ذریعے فوراً ابھی آپ اپنے اس نمبر پہ دیے ہوئے نمبر پہ اس کے حساب سے اپنا نمبر SMS جو اپنا رجسٹریشن نمبر ہے وہ SMS کیجئے، تو آپ کے پلاٹ کی ڈیٹیلز ابھی آپ کے پاس آ جائیں گی. تو سب لوگ اس چیز کو بھی فالو کریں. اس کی ڈیٹیلز ہمارے کاؤنٹرز بھی بنے ہوئے ہیں پیچھے، وہاں پہ بھی آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اور جو ہمارے اسٹیمرز بھی لگے ہوئے ہیں جگہ جگہ. اور یہ ویڈیو بھی ہماری مسلسل ابھی چلے گی.